یا الہی بخش دے سید کو روز حشر تو ehtiyatan sajda sahv کر لینا اگر کسی واجب کے چھوٹنے نہ چھوٹنے یا ادا کرنے میں نماز کے اندر شک واقع ہوتا ہے تو ایسے صورت میں کیا کرنا چاہیے اولاً تو یہ کہ نماز پڑھتے وقت جو ہے توجہ وہ مکمل نماز پر ہی ہونا چاہیے لیکن پھر بھی اگر کسی نے واجب اس کے ترک پر کوئی شک شبہ اس کو ہوتا ہے تو ایسی صورت میں اگر احتیاطاً اس نے سجدہ سہو کر لیا تو اس کی نماز جو ہے وہ ہو جائے گی مگر یہ کہ بے ضرورت یا بے وجہ سجدہ سہو کرنے کی عادت جو ہے وہ نہ بنائی جائے کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے گا